بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم ارسله الى الناس كافه بشيرا ونذيرا اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي واحلل عقده من لساني يفقه قولي ناظرين حماري بشلي مجلس دجال سے متعلق یہاں پر آ کر رکی تھی کہ لوگ دجال کے فتنے میں اس قدر جو ملوث ہوں گے اس کی وجہ کیا ہوگی اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ دجال کے وہ کرتوت کیا ہوں گے دجال کے وہ کرشمے کیا ہوں گے دجال وہ کون کون سی نئی چیزیں پیش کرے گا جس سے لوگ اس کے دھوکے میں بڑی آسانی سے آ جائیں گے اور یہ چیز بھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے واضح طور پر بیان فرما دیا ہے میں پھر آپ لوگوں کے سامنے یہ بات کہہ دوں کہ ضروری یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں دجال سے متعلق جو چیزیں بیان ہوئی ہیں ان پر توجہ دی جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کے کرش میں بیان کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمایا کہ دیکھیے اول تو دجال بہت ہی تیز رفتار ہوگا اس قدر تیز رفتار ہوگا کہ ہم اور آپ آج کے اپنے ماحول میں شاید اس کا تصور کر سکیں اور ایسا معلوم ہوتا ہے کہ دجال اس وقت کے جو جدید وسائل ہیں تیز سے تیز تر وسائل کہ جیسے جہاز ہے تیز رفت ٹرینیں ہیں اور کاریں ہیں دجال ان تمام چیزوں میں سے کسی بھی چیز کو استعمال نہیں کرے گا اس کے باوجود وہ ساری دنیا اور دنیا میں کوئی بھی ایسا ملک نہیں ہے اور ملک میں کوئی بھی ایسا شہر نہیں ہوگا اور شہر میں کوئی بھی ایسا محلہ نہیں ہوگا اور ڈسٹرک میں کوئی ایسا گاؤں نہیں ہوگا جہاں تک دجال پہنچ کر کے اپنا لوہا نہ منوائے اس کا اندازہ لگائیں اور وہ یہ سارا کام کرے گا کتنے میں صرف چالیس دن میں صرف چالیس دن میں ذرا آپ غور کریں پوری دنیا کے اندر دنیا کے ہر ملک میں ہر ملک کے ہر شہر میں ہر شہر کے ہر محلے میں اور ملک کے ہر ہر گاؤں کے اندر اور ہر ہر فرد تک وہ دجال پہنچے گا اور ہر ایک سے اپنا لوہا منوائے گا یا ذلیل ہو کر کے وہاں سے واپس ہوگا اس سے اندازہ لگائیں کہ دجال کتنا تیز رفتار ہوگا ہاں البتہ روح زمین پر دو شہر ایسے ہیں اور چار مسجدیں ایسی ہیں جہاں پر دجال نہیں پہنچ پائے گا پہلا شہر مکہ مکرمہ ہے دوسرا شہر مدینہ منورہ ہے پہلی مسجد مسجد حرام ہے دوسری مسجد مسجد نبوی ہے تیسری مسجد بیت المقدس ہے اور چوتھی مسجد وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے جہاں اللہ تعالیٰ نے کلام کیا تھا وہ کوہ طور پر جو مسجد بنی ہوئی ہے ان چار مسجدوں کے علاوہ اور دو شہروں کے علاوہ کوئی بھی شہر چالیس دن میں وہ پورے شہر کا دورہ کرے گا البتہ ہاں یہ بات یاد رہے شاید آگے آئے کہ وہ ہوں گے تو چالیس دن لیکن پہلا دن ایک سال کا ہوگا دوسرا دن ایک مہینے کا ہوگا تیسرا دن ایک ہفتے کا ہوگا اور باقی دن جو ہوں گے وہ عام دنوں کے مطابق ہوں گے اس طریقے سے گویا دجال چالیس دن میں جس میں کا پہلا دن ایک سال دوسرا دن ایک مہینے کا ہوگا تیسرا دن ایک ہفتے کا ہوگا پوری دنیا کا چکر لگا لے گا اور جدید وسائل اختیار کیے بغیر چنانچہ جب صحابہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سنا کہ وہ دجال اتنا تیز رفتار ہوگا تو انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ ما اسراعہو فی الارض زمین میں وہ کیسے تیز چلے گا تو آپ نے فرمایا کل غیث استدبرت اس گویا کی ایک بدلی ہے جسے ہوا تیزی کے ساتھ بھگائے لے جا رہی ہے کہ دجال بڑا ہی تیز رفتار ہوگا اور دنیا کے ہر ہر شہر ہر ہر ملک ہر ہر گاؤں تک پہنچے گا چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حضرت بن مالک کی روایت ہے لئیس من بلدن اللہ الدجال. کوئی بھی ایسا شہر باقی نہیں رہے گا اللہ ایک دجال کے قدم وہاں پہنچیں گے اللہ مکہ طول مدینہ سوا مکہ اور مدینہ کے اس لیے کہ ان دو شہروں کے جس شہناکے سے بھی وہ داخل ہونا چاہے گا وہاں پر فرشتے تلوار لے کر کے اس کا استقبال کریں گے اور اسے پیچھے کر دیں یہ تو دجال کا پہلا فتنہ ہوگا اور جو چیز ہم خود دیکھیں کوئی آدمی بڑا ہی تیز رفتاری کے ساتھ ٹرین چلا لے کار چلا لے جس رفتار کے ساتھ عام لوگ نہیں چلاتے ہیں تو ہم اس کا لوہا کتنی تیزی کے ساتھ مال لیتے ہیں کتنی جلدی مال لیتے ہیں جائے کہ دجال چالیس دن میں یا ایک سال دو مہینے ایک ہفتے اور سینتیس یا آنتیس دنوں کے اندر وہ پورے گاؤں گاؤں پورے ملک کے ہر ہر گاؤں گاؤں ہر ہر گاؤں کے ہر ہر کے گھر ہر ہر گھر کے ہر ہر فرد تک دجال کس طریقے سے پہنچ جائے گا اس کی تیز رفتاری کیا ہوگی ساتھیو دجال کا دوسرا فتنہ ہے وہ بڑا اہم ہے وہ یہ ہے کہ دجال قتل کر کے ایک آدمی کو زندہ بھی کر دے گا دیکھیے آج جو کرشمے دنیا میں ظاہر ہو رہے ہیں سائنس کے ذریعے آج سائنس کا کمال دیکھیے آپ کے دل کو اپریشن کے وقت نکال کر کے باہر رکھ دیتے ہیں اور آپ کا جسم مردہ رہتا ہے پھر آپ کے دل کو لا کر کے آپ کے سینے میں فٹ کر دیتے ہیں اور آپ چلتے پھرتے ہستے کھیلتے بولتے انسان بن جاتے ہیں یہ ایک عجوبہ ہے لیکن اس سے بڑا حجوبہ جو ہوگا وہ کس کا ہوگا دجال کا ہوگا کہ وہ حقیقی طور پر ایک انسان کو مار کر کے دوبارہ زندہ کر دے گا ظاہر بات ہے جب اتنا بڑا فتنہ ظاہر کرے گا تو لوگ اس کے فتنے میں آئیں گے کیوں نہیں چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صحیح مسلم شریف میں حضرت سالم نے سعد کی روایت ہے کہ دجال ایک شخص کو بلائے گا موٹا تگڑا نوجوان ہوگا اس کے اوپر اپنی تلوار سے حملہ کرے گا اور تلوار سے حملہ کر کے اسے دو حصوں میں بانٹ دے گا اور ایک ایک حصے کو اتنی دور پھینک دے گا جتنی دور انسان کا نشانہ جاتا ہے دوسرے کو بائیں طرف اتنی دور پھینک دے گا جتنی دور انسان کا نشانہ جاتا ہے اس کے بعد اس کو بلائے گا جب اس کو بلائے گا تو سامنے آ کر کے دونوں حصے مل جائیں گے اور ایک ہستا اور کھلتا ہوا انسان دوبارہ کھڑا ہو جائے گا تو دجال کا ایک فتنہ یہ بھی ہوگا کہ دجال کسی انسان کو مار کر کے زندہ کر دے گا مردہ لوگوں کو مردے جانوروں کو زندہ کرے گا البتہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ دجال اپنے اس کرتود سے بالکل عاجز آ جائے گا اور یہ کام نہیں کر پائے گا وہ بات آپ کے سامنے آگے بیان کی جائے گی تیسرا دجال کا کرشمہ یہ ہوگا جس کی وجہ سے لوگ دجال کے فتنے میں بڑی آسانی سے واقع ہو جائیں گے وہ یہ ہے کہ جمادات پر بھی اس کا حکم چلے گا جمادات سے مراد ہوتا ہے بے جان چیزیں جیسے یہ لکڑی ہے یہ پتھر ہے یہ لوہا ہے دجال کے حکم سے یہ چیزیں بھی بات کریں گی بلکہ یہی نہیں اس کے حکم سے آسمان سے بارش ہوگی اور سب زمین اس کے حکم سے سبزہ اگائے گی یہ اس کا اتنا بڑا کرشمہ ہوگا جس کی وجہ سے ہزاروں اور لاکھوں لوگ ذرا اس بات کو غور کیجئے کہ اس وقت زمین سے ایک سبزہ بھی نہیں اگ رہا ہوگا تین سال تک بارش بالکل نہیں ہوگی ہر ساری چیزیں خشک ہو جائیں گی اور جب دجال آئے گا زمین کو حکم دے گا زمین اپنے سبزے اگانے شروع کر دے گی درخت بالکل تیار ہو جائیں گے اور صرف تیار ہی نہیں بلکہ درخت کے اندر پھل لگے ہوئے ہوں گے تو اس کے فتنے میں لوگ کیوں نہیں پڑیں گے چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صحیح مسلم شریف میں سنن ابو دعود میں سنان ترمیدی میں حضرت نواس ابن سمعان کی روایت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد سرمایا فَيَأْتِ عَلَى الْقَوْمِ فَيَدْعُوْهُمْ ایک قوم کے پاس آئے گا ایک جماعت کے پاس آئے گا انہیں دعوت دے گا کہ مجھے اللہ کا نبی مانو یا مجھے خود اللہ مانو مجھے رب مانو میں ہی تمہیں مارتا ہوں تمہیں کھلاتا ہوں تمہیں جلاتا ہوں تمہاری روزی میرے ہاتھ میں ہے تمہاری زندگی میرے ہاتھ میں ہے لوگ اس کی بات کو مان لیں گے اور اس کو اپنا رب مان لیں گے اور کہیں گے ہم تمہیں اپنا رب مانتے ہیں اور بہت سے لوگ یہ ماننے والے جو ہوں گے وہ دل سے تو سمجھ رہے ہوں گے یہ دجال کی ایک کمزوری ہوگی وہ دل سے تو سمجھ رہے ہوں گے کہ یہ جھوٹا ہے جس طریقے سے ہم بہت آدمی کے سامنے اس کے جیسی بات کرتے ہیں اور دل سے جانتے رہتے ہیں کہ وہ جھوٹا ہے بہت سے لوگ تو یہ سمجھتے ہوں گے یہ جھوٹا ہے لیکن چونکہ محتاجی ہوگی پریشانی ہوگی حالات بڑے پریشان کن ہوں گے لہذا زبان سے مان لیں گے ہاں بھائی آپ ہی ہمارے رب ہیں تو دجال کیا کرے گا آسمان کو حکم دے گا آسمان سے بارش ہونی شروع ہو جائے گی زمین کو حکم دے گا زمین سے سبزے اگنے شروع ہو جائیں گے حتیٰ کہ ان کے جانور جو چرنے والے ہیں چرنے جائیں گے آج اس دنیا میں کھلانے پلانے کے لیے کچھ وقت درکار ہے کہ موٹے ہوں لیکن ایک فتنہ چلا ہے آپ جانتے ہیں بعض دواؤں کے ذریعے وہ مرغی وہ مرغا جسے ہم لوگ پال کر کے چھ مہینے اور سال بھر میں کھایا کرتے تھے آج بعض دواؤں کے ذریعے سائنس اسے سولہ دن میں اور بیس دن میں کھانے کے قابل بنا دے رہی ہے تو یہ بھی انسان کے لیے یہ ایک فتنہ بن سکتی ہے لیکن دجال جب آئے گا وہ تو فوراں ہی ایسی صرف بغیر کوئی ظاہری سبب استعمال کیے ہوئے زمین کو حکم دے گا کہ سبزہ اگا دے گی اور جانور چرنے کے لیے جائیں گے صبح کو جا رہے ہیں اور شام کو بالکل موٹے تگڑے ہو کر کے آئیں گے جو دودھ والے جانور ہیں ان کی چھاتیاں اور ان کے تھن دودھ سے بھرے ہوں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا پھر اس کے بعد وہ ایک اور قوم کے پاس جائے گا ایک اور جماعت والوں کے پاس جائے گا انہیں بھی اپنی نبوت یا اپنی ربوبیت کی دعوت دے گا کہ تم مجھے اپنا خدا مان لو جب وہ لوگ اس کی بات کا انکار کر دیں گے کہ نہیں ہمارا رب تو آسمان میں ہے ہمارا رب تو وہ ہے جو دنیا میں دیکھا نہیں جاتا ہمارا رب تو وہ ہے جس کے اندر کوئی عیب نہیں ہے تو تو زمین میں ہے تو دیکھا جا رہا ہے اور تیرے اندر عیب پایا جا رہا ہے تو ہمارا رب نہیں ہے جب وہ لوگ اس کی بات کو نہیں مانیں گے تو وہاں سے واپس ہوگا نتیجہ کیا ہوگا اگر ان کے کنویں کہیں ایک دو ڈول پانی نکلتا بھی تھا اب تک تو وہ پانی بھی خشک ہو جائے گا ان کے جتنے جانور تھے اگر دو ایک دبلے پتلے جانور باقی بھی تھے تو وہ بھی مر جائیں گے تو اس کا ایک بڑا فتنہ ہوگا اور جب ان کے پاس سے گزرے گا اس کے ساتھی جو ہوں گے اب ان کے سامنے کیا کرے گا زمین ایک بے آب و گیا زمین ویران زمین ہے کھنڈر ہے وہاں سے گزرے گا اور کہے گا تیرے اندر جو خدانہ پایا جا رہا ہے تو اس کو باہر کر دے تو زمین کا خدانہ باہر نکل کر کے اس کے پیچھے ایسے ہی چلنا شروع کر دے گا جیسا کہ شہد کی مکھیاں اپنے بادشاہ کے پیچھے چلتی ہیں تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ دجال کا ایک بہت بڑا فتنہ اور بہت بڑا کرشمہ اور بہت بڑا کرتوت یہ ہوگا کہ اس کی بات کو مانیں گے تیسرا بہت بڑا فتنہ جو ہوگا اس بات پر غور کریں جیسے بات پہلے بیان کی گئی کہ دجال سے پہلے سخت بخمری کا عالم ہوگا لوگ بھوکے مر رہے ہوں گے لوگوں کے جانور بھوکے مر جائیں گے ایسے وقت میں دجال جب آئے گا تو اس کے ساتھ روٹیوں کا پہاڑ ہوگا روٹیوں کا تھیلا نہیں روٹیوں کی خرجی بورا نہیں بلکہ روٹیوں کا پہاڑ اس کے ساتھ ہوگا گوشت کا پہاڑ اس کے ساتھ ہوگا نہریں اس کے ساتھ پانی کی بہ رہی ہوگی ایسے لوگوں کے پاس جب آئے گا تو بہت سے لوگ اس کے کہنے میں آ جائیں گے چنانچہ امام بخاری رحمہ اللہ امام مسلم رحمہ اللہ اپنی صحیح کے اندر نکل کرتے ہیں حضرت مغیرہ ابن شعبہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دجال سے خوف کھاتے ہوئے جتنا سوال دجال کے بارے میں ہم نے آپ سے کیا تھا کسی اور نے نہیں کیا ہوگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن فرمایا کہ آخر تو دجال کے بارے میں اتنا پریشان کیوں آئے تو اتنا کیوں گم کر رہا ہے ہم نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دجال تو وہ چیز ہے کہ اپنے ساتھ روٹیوں کا پہاڑ لے کر کے آئے گا گوشت کا پہاڑ لے کر کے آئے گا پانی کی نہریں لے کر کے آئے گا تو ہم اس کے فتنے میں پڑنے کا ڈر ہے تو آپ فرمایا کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ تم لوگ اس کے فتنے میں واقع ہو جاؤ تو عرض کرنے کا مقصد کی دجال کے ساتھ روٹی اور گوشت کے پہاڑ ہوں گے اور اس کے ساتھ نہریں بہ رہی ہوں گی تیسرا اس کا بہت بڑا جو کرشمہ ہوگا وہ یہ ہوگا کہ اس کے ساتھ مصنوعی جنت اور جہنم بھی ہوگی وہ اپنے ساتھ جنت کو لے کر کے چل رہا ہوگا جو اس کی بات مان لیں گے ان کو جنت میں داخل کر دے گا اور جو اس کی بات کو نہیں مانیں گے اس کو اپنی جہنم میں داخل کر دے گا حالانکہ اس کی جنت اور جہنم حقیقی جنت اور جہنم نہیں ہوگی حقیقی جنت اور جہنم تو رب کے اختیار میں ہے لیکن لوگوں کے سامنے جہنم آگ اگل رہی ہوگی آگ میں جلتے لوگ دکھائی دیں گے اور جنت کے اندر دیکھیں گے کہ ہر قسم کی نعمتیں ہیں کیونانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں بیان فرمایا صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے الا احدثکم حدیثا عن الدجال ما حدث به نبی قومہ میں دجال کے بارے میں تم سے وہ بات بتاتا ہوں کہ کسی نبی نے اپنی قوم کو وہ بات نہیں بتلائی ہے وہ بات کیا ہے پہلی بات تو یہ ہے کہ انہو اعور وہ کانا ہوگا ہر نبی نے دجال کے بارے میں اپنی امت کو متنبہ تو کیا لیکن یہ نہیں بتایا کہ وہ کانا ہوگا لیکن ہمارے نبی نے بتایا کہ وہ کانا ہوگا اس کے بعد آپ نے کیا بیان فرمایا بے وَالنَّارِ وہ جنت اور جہنم کی مثال لے کر کے آئے گا حقیقت میں جنت اور جہنم نہیں ہوگی جس کو وہ اپنی جنت کہہ رہا ہوگا وہ حقیقت میں جہنم ہوگی یعنی جو اس کی جنت میں داخل ہوگا گویا وہ جہنم میں جا رہا ہے اور جس کو وہ جہنم کہہ رہا ہوگا وہ حقیقت میں جنت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی گویا اسے اللہ تعالیٰ جنت میں داخل کرے گا اسی طریقے سے دجال کا ایک فتنہ اور ہوگا جو سب سے بڑا فتنہ ہوگا ساتھیوں اور بہت سے لوگ اس کی وجہ سے اپنا ایمان کھو بیٹھیں گے وہ فتنہ کیا ہوگا کہ کی دجال کے ساتھ شیطان کی مدد ہوگی اور یہی سب فتنے ہوں گے کہ دنیا کے اندر لوگ دجال کے فتنے سے بہت کم بچ پائیں گے شیطان کی مدد حاصل ہوگی یعنی ہوگا کیا مثال کے طور پر ایک شخص کے پاس گیا اسے اپنی ماں باپ سے بڑی محبت تھی اور ماں باپ کا انتقال انہی حالات میں ہو گیا ہے بھوکے رہ کر کے بیماری سے پریشانی سے پریشانی تو دجال اس کے پاس آئے گا اور کہے گا کہ یہ بتاؤ اگر میں تمہارے ماں باپ کو زندہ کر دوں اور وہ گواہی دیں کہ میں تمہارا رب ہوں تو تم مجھے اپنا رب مانو گے کہ نہیں مانو گے وہ کہے گا ہاں تب تو میں مان جاؤں گا چنانچہ ہوگا یہ کہ دو شیطان دو شیطان اس کے ماں باپ کی صورت اختیار کر کے اس کے سامنے کھڑے ہو جائیں گے اور کہیں گے اے بیٹے یہ تیرے رب ہیں یہ تیرے پالنے والے ہیں تو ان کی اتباع کر لے اور انسان دھوکے میں آ جائے گا ساتھیو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ساری باتیں ہم سے کیوں بتلائی ہیں تاکہ ہمیں اور آپ کو اس کا علم رہے اور ہر آدمی جو کسی کے بارے میں کہتے کہ ہاں بھائی دجال تو نکل چکا ہے اس کی سواری گدھے کی ہے اور یہ جہاد دو کان والا گدھے کے طریقے سے لہذا یہی اس کی سواری ہے تو ہم اس طریقے سے اس کے دھوکے میں نہ آئیں کسی بھی صحیح حدیث کے اندر یہ وارد نہیں ہے کہ دجال کی سواری گدھے کی سواری ہوگی لیکن اصل کیا ہے کہ کی شیطان کی مدد دجال کے ساتھ ہوگی اس لیے بہت سے لوگ اس کے فتنے میں آ جائیں گے جنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سنانی رماجہ میں مستدرک حاکم حد ابو امامہ سے مروی ہے وَإِنَّ مِن فِتْنَةِهِ عَنْ يَأَيَّ قُولَ لِلْعَرَابِ اس کا ایک بہت بڑا فتنہ یہ ہوگا کہ وہ ایک دہاتی بدو سہرہ نشین سے کہے گا کہ یہ بتاؤ اگر تمہارے ماں باپ کو میں زندہ کر دوں تو تم مجھے اپنا رب مانو گے تو جیسے ابھی ہم نے بتایا دو شیطان اس کے ماں باپ کی صورت اختیار کر لیں گے اسی طریقے سے ایک حدیث میں جو حد اعصمہ بنت یزید سے مروی ہے وہ بیان کرتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس کا سب سے بڑا فتنہ یہ ہوگا کہ وہ کچھ آرابی کے پاس جائے گا اور کہے گا کہ تیرے اونٹ جو مر گئے ہیں تیری اونٹنی جو مر گئی ہے اگر میں اس کو زندہ کر دوں اور تیری اونٹنی کو زندہ کر دوں تو تو مجھے مانے گا کہ میں تیرا خدا ہوں تیرا رب ہوں وہ کہے گا ہاں میں مال لوں گا چنانچہ دو شیطان اس کے اونٹ کی اور اونٹنی کی شکل اختیار کر لیں گے سورت اختیار کر کے اس کے سامنے آ جائیں گے اس طریقے سے وہ لوگوں کو اپنے فتنے میں کر لے گا لیکن ساتھیوں یہاں رک کر کے ایک کام کی بات سنتے چلیے دجال کی یہ فتنے تو ہوں گے جو آج تک کم سے کم ایسا دنیا میں کوئی انسان ظاہر نہیں کر سکا ہے اس لیے کہ دجال زمین کا سب سے بڑا فتنہ ہوگا لیکن اگر ہماری پچھلی باتوں پر آپ غور کریں تو دجال کی کمزوری اس کا جھوٹا ہونا آپ کے اوپر آسانی سے ظاہر ہو سکتا ہے وہ کیا مثال کے طور پر دجال مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں داخل نہیں ہو پائے گا اگر وہ حقیقت میں خدا ہوتا اگر حقیقت میں وہ رب ہوتا تو اس کے سامنے مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں داخلہ کوئی رکاوٹ بنتی نہیں بنتی اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی کمزوری ہوگی جو اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کے سامنے ظاہر کرے گا اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کی مدد فرمائے اور ثابت قدم رکھے دوسری کمزوری کیا ہوگی کی وہ مار کر کے زندہ تو کر دے گا لیکن ایک ایسا مرد مجاہد جس کی تفصیل شاید آگے آئے اس کے سامنے مدینہ منورہ سے نکلے گا ایک مرد مجاہد اور اس کے سامنے کہے گا تو جھوٹا ہے تو ہے ہے دجال ہے دیکھ تیرے ماتھے کے اوپر کافر لکھا ہوا ہے وہ اسے فوراں دبا کر دے گا قتل کر دے گا اور قتل کر کے ادھر ادھر پھینک دے گا پھر اس کے بعد کہے گا کھڑا ہو جا وہ بندہ ہستا ہوا کھڑا ہو جائے گا کہے گا اب تو مجھے اپنا خدا مانتا ہے کہے گا تیرے جھوٹے ہونے کا جتنا اعتبار مجھ کو اب ہے اب تک کبھی نہیں تھا اس لیے کہ ہمارے نبی نے بتایا ہے کہ وہ مار کر کے بھی زندہ کر دے گا لیکن یقین مان آج کے بعد سے میں آخری انسان ہوں جسے تو مار کر کے زندہ کر رہا ہے آج کے بعد تو کسی کو مار کر کے زندہ نہیں کر پائے گا چنانچہ غصے میں آئے گا اسے پٹکے گا اسے ذبح کرنا چاہے گا اس کے گرے پر اپنی تلوار اور چھوڑی چلانا چاہے گا لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت سے اس مرد مجاہد کی گردن بالکل تامے کی ہو جائے گی اور جب عاجد آ جائے گا تو اس کو اٹھا کر کے اپنے جہنم کے اندر پھینک دے گا تاکہ اس کے ماننے والے یہ سمجھیں کہ اسے جہنم میں پھینکا ہے حالانکہ اسے جنت میں اس نے پھینکا ہے تو عرض کرنے کا مقصد کی, کی ایک کمزوری ہوگی تیسری دجال کی کمزوری یہ ہوگی کہ دجال کے اندر بڑے آئے پائے جائیں گے مثال کے طور پر کانا ہے کوئی اپنے کو کانا ہونا پسند کرے گا وہ گنجا ہے کوئی گنجا ہونا چاہے گا وہ اس کی پنڈلیاں ٹیڑھی ہیں کوئی ٹیڑھی پنڈلی پسند کرے گا وہ کبڑا ہوگا کوئی کبڑا ہونا پسند کرے گا تو جو شخص اپنے اندر سے بہت سے عجوب کو دور نہ کر سکے وہ لوگوں کو کا خدا کیسے بن سکتا ہے کیوں اس لیے کی اللہ تبارک و تعالی خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند کرتا ہے جمال چوتھی کمزوری دجال کی یہ ہوگی کہ دجال لا ولد ہوگا اس کی کوئی اولاد نہیں ہوگی حالانکہ ہر شخص اولاد کو پسند کرتا ہے تو جب دجال لا ولد ہوگا خود اپنے لیے بیٹا اور بیٹی نہیں پیدا کر سکتا تو وہ دوسرے کو بیٹا کیسے دے گا چنانچہ جی صحیح مسلم شریف میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے مدینہ منورہ میں ایک شخص ابن سائد تھا اس کے بارے میں آپ کو کچھ شبہ تھا لہذا آپ کے انتقال کے بعد بھی ابن سائد کے بارے میں حضرت عمر ان کے بیٹے عبداللہ ابن عمر ابو سعید خدری اور بہت سے صحابہ کرام دھوکے میں تھے ایک دن وہ مسلمانوں کے ساتھ حج کرنے جا رہا تھا تو ابو سعید خدری سے کہتا ہے لوگوں نے مجھے پریشان کر کے رکھ دیا ہے لوگوں نے مجھے تنگ کر کے رکھ دیا ہے لوگ مجھے کہتے ہیں میں دجال ہوں حالانکہ یہ بتاؤ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ دجال کافر ہوگا اس کی پیشانی پر کافر لکھا ہوگا اور میں مومن ہوں میں کلمہ پڑھ رہا ہوں دیکھو میری پیشانی پر کہیں کافر نہیں لکھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی ارشاد فرمایا ہے کہ دجال مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں داخل نہیں ہو پائے گا میں مدینہ منورہ میں رہتا ہوں اور تم لوگوں کے ساتھ مکہ مکرمہ کی زیارت کے لیے جا رہا ہوں میں دجال کیسے ہو سکتا ہوں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ دجال لا ولد ہوگا اس کی کوئی اولاد نہیں ہوگی اس کا کوئی بیٹا اور بیٹی نہیں ہوگا حالانکہ مدینہ منورہ کے اندر ہم نے اپنی ذریت کو چھوڑا ہے ہماری ذریت مدینہ منورہ میں ہے اس لیے لوگ میرے بارے میں کیوں بلا وجہ غلط فہمی کے اندر مبتلا ہیں تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے ساتھیو کہ دجال کی یہ مجبوریاں ہوں گی اور دجال کی یہ کرامتیں یا یہ کہہ لیے کہ دجال کی یہ کرشمیں ہوں گے جس کی وجہ سے لوگ دھوکے میں آ جائیں گے لیکن پھر بھی لوگ دجال کے پیروکار ہوں گے لیکن وہ کون سے لوگ ہیں کس قسم کے لوگ دجال کی پیروی زیادہ کریں گے اور کتنے لوگ دجال کی پیروی زیادہ کریں گے اور دجال سے بچنے کے وسائل کیا ہیں وہ ہم آپ کے سامنے اگلی مجلس میں رکھیں گے اور یہ بات تفصیل کے ساتھ تب تک کے لیے ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ